कोशिश की जा रही है कि बातचीत की जाए, ये निचले दर्जे के लोगों से बात करने की कोशिश, लेकिन इस दफ़ा तरीक़ाकार बिल्कुल मुख्तलिफ है। इमरान खान साहब ने कहा है कि जो बात करनी है वो मुझसे करें, और सिर्फ़ 3 लोग हैं जो कि उनके फ़ोकल पर्सन मुकर्रर हुए हैं। उनमें उमर अयूब खान हैं, और उसमें बैरिस्टर गौहर हैं, और सलमान अकरम राजा साहब हैं। ये 3 रहनुमा हैं। 3 के अलावा उनका कोई फ़ोकल पर्सन नहीं है। बाकी सारी क़यादत को उन्होंने कह दिया है कि आप सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना काम करें और लोगों को निकालें और लोगों तक को मोबिलाइज़ करें और हमारी आवाज़ जो है वो पहुँचाएँ। ये कैंपेन अब तक बहुत अच्छी जा रही है हमारी इत्तला के मुताबिक, क्योंकि उसके मुतबादिल जो तैयारियाँ की जा रही हैं वो बता रही हैं कि इस वक्त फोकस ये कर रहे हैं इस्लामाबाद को, कि इस्लामाबाद को ज़्यादा से ज़्यादा महफूज किया जाए, और इनका ख्याल है, हालांकि इस दफ़ा इस्लामाबाद जो है वो इम्पोर्टेंट अहम अहम दर्जा नहीं रखता, ये मैं आपको बता दूं कि इसलिए ये फोकस कर रहे हैं और कंटेनर्स पकड़ रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, इंतजामात कर रहे हैं, दफ़ा 144 लगा रहे हैं, कराची में लगा दी, इस्लामाबाद में लगा दी, पिंडी में लगा दी, पंजाब भर में लगा दी, और बहुत तवील दौरानिया का खेल खेला जा रहा है। लेकिन हकीकत यह है कि जो अपोजिशन चाहती थी उसके इब्तदाई मकासद तो उन्होंने हासिल कर लिए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और इस वक्त पूरी की पूरी हुकूमती मशीनरी को एंगेज कर लिया है इस मामले में। अब आते हैं जी सूरत हाल क्या होगा। इस दौरान खबरें भी चल रही हैं, और वो खबरें ये है कि एक जंग की खबर है, और अंसार अब्बासी साहब ने दी है कि हुकूमत पीटीआई आला सतह राब्ता और मुमकिना ब्रेक थ्रू की कोशिशें, मुज़ाकरात कामयाब हुए तो 24 नवंबर का एहतजाज मुलतवी किया जा सकता है, और मुज़ाकरात में शामिल अफराद के नाम अफशा हुए तो एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई में मफाहमत की कोशिशें बेकार हो सकती हैं। तो इसके लिए बातचीत मुस्बत हुई तो हुकूमती शख्सियत मुख्तदर हलकों को एतमाद मिलेगी, पीटीआई को कुछ यकीन दहानियां करवाई जा सकती हैं। ये खबर है, और इस खबर का फौरी तौर पर शदीद तरीन रद्द अमल आया किसकी तरफ से, पीटीआई की तरफ से, और उन्होंने इसको फेक न्यूज करार दे दिया, जाली न्यूज करार दे दिया। उन्होंने कहा कि यह मुकम्मल तौर पर एक डाइवर्जन है, और ये सिर्फ इसलिए है कि हमारी तैयारियों को मुतासर किया जा सके, और हमारे पास भी यही इत्तला है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। और उन्होंने कहा कि जी किसी भी इत्तफाक से कबल हुकूमत को मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मंजूरी दरकार होगी। इस खबर में अज खुद बहुत सारे जो हैं वो तजादात हैं, और इस खबर में इसी खबर में एक तरफ कहा जाता है हुकूमत पीटीआई आला सतह राब्ता, और दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात में शामिल अफराद के नाम अफशा हुए तो एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई में मफाहमत की कोशिशें बेकार हो सकती हैं। एक तरफ ये कह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई में जो है वो मफाहमत हो रही है, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि हुकूमत पीटीआई आला सतह राब्ता है। फिर तीसरे ही जुमले में ये कहते हैं कि किसी भी इत्तफाक से कबल हुकूमत को मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मंजूरी दरकार होगी। तो अज खुद इस खबर में तजादात ही तजादात हैं, और लगता यही है कि ये खबर एक टेबल स्टोरी से ज्यादा कुछ नहीं, और बल्कि ये जो उर्फ़े आम में कहा जाता है कि प्लांटेड न्यूज है, या डिजायर है कि जनाब इसको जरा इस तरीके से डाइवर्ट किया जाए और इस तरह की खबरें दी जाएं। तो बहरहाल एक तो ये है कि इस खबर के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से शदीद तरीन रद्द अमल आया, और इमरान खान साहब भी कह चुके हैं कि 24 नवंबर से पहले कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, और मुज़ाकरात होंगे तो 24 नवंबर को होंगे और डी चौक में होंगे, और उस वक्त देखा जाएगा, क्योंकि वो उनको पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो भरपूर तरीके से निकलेंगे, और एक दफ़ा अपनी जो है अवामी ताकत वो सामने आएगी। तो बहरहाल इस दौरान जी एक और कुछ फिर मजीद खबरें आपके साथ शेयर करते हैं, क्योंकि हालात व वाक़यात ये बता रहे हैं कि मामलात जो हैं वो हुकूमत काफ़ी परेशान दिखाई दे रही है, और इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अप्रोच करने के लिए आज जो डेवलपमेंट हुई है वो हुई है, जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात की है वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने। अब मोहसिन नकवी साहब आपको मालूम है कि वो रावलपिंडी आसम मुनीर साहब के नुमाइंदा खास समझे जाते हैं, तो लिहाजा उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात की और आज की, और उसमें यकीनन ये मामला जो है वो यही है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से राबता करें और इस विंडो को खोला जाए और कुछ ना कुछ मामला तय किए जाएं। तो लेकिन अब देखते हैं
کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کس حد تک سنتی ہے۔ اس کی ریزن ہے کہ پہلے جو 26ویں غیر آئینی ترمیم ہوئی اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب عین وقت پر پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور انہوں نے حکومتی بینچوں میں بیٹھے نہیں، لیکن حکومت کو بھرپور طرح سے سپورٹ کیا، اور جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی امینڈمنٹس تھیں ان کے حق میں ووٹ دیا۔ حالانکہ اگر وہ ووٹ نہ دیتے تو اس دن نمبرز پورے نہیں تھے۔ یہ ایک حقیقت ہے جو کہ تسلیم شدہ حقیقت ہے۔ نہ سینٹ میں ان کے پاس نمبر پورے تھے اور نہ ہی قومی اسمبلی میں۔ پھر اس دوران مولانا فضل الرحمان صاحب نے لندن کا وزٹ بھی کیا ہے، اور وہاں پہ مبینہ طور پر اطلاع ہے کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ، اور اس لیے پاکستان تحریک انصاف اب مولانا سے بھی پھونک پھونک کر قدم رکھے گی اور اس طرف شاید نہ جایا جائے۔ اسی دوران جناب ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہ آج پشاور سے آئے اور اڈیالہ جیل گئے، اور ان کی ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے ساتھ۔ یہ طویل ملاقات ہوئی، اور ان کی ملاقات میں کسی قسم کی کوئی ہرڈر کریٹ نہیں کی گئی۔ پروٹوکول کے ساتھ آئے، سیکورٹی کے ساتھ آئے اور سیکورٹی کے ساتھ واپس گئے۔ کانفرنس روم میں ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات 1 گھنٹہ 40 منٹ، کیونکہ وہ پورے 1 گھنٹہ 40 منٹ اڈیالہ جیل میں رہے، تو اگر آپ 10-12 منٹ نکال بھی دیں تو پھر بھی یہ تقریباً 90 منٹ کی ملاقات بنتی ہے، جس کو یقیناً تفصیلی ملاقات کہا جا سکتا ہے۔ اور اس تفصیلی ملاقات میں عمران خان صاحب کو یقیناً، کیونکہ اگین میں کہوں گا کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ واحد ایک ونڈو ہے جو کہ وزیر اعلیٰ ہیں، اور ان کے فوجی قیادت کے ساتھ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور حکومت کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں، اور نون لیگ خاص طور پہ ان کو کمپرومائزڈ جو ہے وہ کہتی رہتی ہے، اور ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہے۔ اب علی امین گنڈاپور جو ہیں خیبر پختونخوا سے آئے، اور وہاں پہ علی امین گنڈاپور جو پشاور میں ان کی ظاہر ہے وہاں پہ وہ میزبانی کر رہے ہیں بشرا بی بی کی بھی، تو بشرا بی بی اور عمران خان صاحب ایک انتہائی ایک وہ چینل موجود ہے، لہٰذا آج کی جو گفتگو علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ ہوئی عمران خان صاحب کی، اس میں صرف اور صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا، اور وہ تھا 24 نومبر کا احتجاج، اور اس دوران اگر کوئی پیغام رسانی ہوئی ہے تو یقیناً وہ بھی زیر بحث وہی ہوگی، اور اس کے علاوہ کوئی اور ہو نہیں سکتی۔ اور میری اطلاع کے مطابق عمران خان صاحب اس دفعہ اپنی احتجاج کی کال واپس نہیں لیں گے۔ 24 نومبر کی احتجاج کی کال کسی بھی صورت میں وہ واپس نہیں لیں گے، اور اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے بھی ان کے ساتھ کیے گئے جو وعدے ہیں، جو انہوں نے اچھا ایک تاثر دیا، پیغام آئے اور پیغامات کو انہوں نے آنر کیا، ان کا جواب جو ہے ان کو دھوکے اور فریب میں ملا۔ اور یہاں تک کہ جب جو شنگھائی کانفرنس تھی اس وقت بھی انہوں نے احتجاج کو مؤخر کیا، اور اس میں بھی کچھ دوست ممالک بھی شامل تھے جن کا پیغام پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب تک پہنچایا گیا کہ جناب یہ معاملہ ہے، تو انہوں نے اس کو بھی آنر کیا تھا۔ اس سے پہلے حکومتی شخصیت کو بھی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بھی میسج انہوں نے اس کو بھی سنا تھا، تو لہٰذا اب کی بار وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا۔ تیسری جانب جو ایک تیسرا سیناریو ہے وہ ہے آج چیف جسٹس احمد فاروق صاحب کبھی علیل ہو جاتے ہیں اور ان کی کاز لسٹ منسوخ ہو جاتی ہے، اور آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب علیل تھے اور ان کی کاز لسٹ منسوخ ہو گئی۔ آج انہوں نے خطاب کرنا تھا وکلا سے، وہ خطاب بھی مؤخر ہو گیا، اور اس طریقے سے باقی جو کیسز ہیں متعلقہ نوعیت کے، امپورٹنٹ نوعیت کے، وہ بھی ڈیفر ہو رہے ہیں۔ بشرا بی بی کی درخواست ضمانت تھی آج پشاور ہائی کورٹ میں، اس میں 23 دسمبر تک توسیع کر دی گئی ہے، تو 23 دسمبر کا مطلب ہے پورا 1 مہینہ اور 2 دن جو ہے وہ 1 مہینہ 3 دن توسیع کر دی گئی ہے، اور اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ کہیں اچھی اور کہیں ٹائٹ بھی ہیں، لیکن سب سے زیادہ خطرہ اس وقت صرف ایک ہی ہے جناب، اور وہ ہے شہباز اور مریم سرکار کو، اس کے علاوہ کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی خود بھی ناراض ہے اور دکھی ہے، دونوں سے، راولپنڈی سے بھی اور جاتی امرہ سے بھی۔ پھر ایک اور درخواست تھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ تھی کہ پابندی عائد کر دی جائے سیاسی گفتگو پہ، عمران خان صاحب پہ، اور آلریڈی سنگل بینچ کا فیصلہ موجود ہے عمران خان صاحب کے حق میں، قیدیوں کے حق میں، تو آج بھی وہ نہیں ہوا جو گورنمنٹ چاہ رہی تھی۔
کہ اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیا جائے، لہٰذا یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ اور تیسری ایک بڑی خبر جو ہے وہ ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن کو چیلنج کیا ہوا تھا، جو 3 سال سے 5 سال کر دی گئی، تو اسی طریقے سے ججز کی تقرری اس کو بھی چیلنج کیا ہوا تھا۔ محمود اختر نقوی صاحب تھے درخواست گزار، لیکن وہ مسنگ قرار پائے اور وہ آج کمرہ عدالت آئینی بینچ کے سامنے نہ پہنچ پائے، اور ان کی عدم دستیابی اور ان کی عدم حاضری، عدم پیروی کی بنیاد پر یہ درخواستیں آئینی بینچ نے، جس کے سربراہ جناب امین صاحب ہیں، جسٹس امین صاحب، انہوں نے ہنسی خوشی ان کو خارج کر دیا۔